अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों पे अपना फजल करे। नाज़रीन, नूर मुकद्दम केस के अंदर बात करूंगा, 3-4 आज की वीडियो में बातें होंगी। एक तो अमजद के बारे में, अमजद जो है सुपरमैन अमजद, सिंपल अमजद नहीं। एक सिंपल अमजद है मोहम्मद अमजद के नाम से, वो जो वकील है दरिंदे का, वो नहीं, उस पर भी कर लेंगे वैसे। और थेरेपी वर्क्स, ताहिर ज़हूर, असमत जो इनकी अम्मा है सारों की, ठीक है, इनकी कुछ तस्वीरें दिखाता हूँ आपको। और ये बात करने से पहले, तस्वीरें दिखाने से पहले, मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये हर वीडियो में मैंने बात करनी कि हमारे इदारे बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, जो पुलिस के इदारे, मतलब मोबाइल जो है ना वो अभी तक नहीं खुला। समझ रहे हैं मेरी बात? हाँ, ये ज़रूरी है याद कराना। तो मुझे ना अजीब अजीब लोग कई कमेंट करते हैं, मुझे समझता हूँ यार ये कॉमन सेंस किधर है इन लोगों के पास, आजकल इतनी महंगी हो गई। तो कहते हैं आईफोन नहीं खुल सकता, आईफोन नहीं हैक हो सकता, आईफोन का ये मसला है, आईफोन का फलां। और भाई मुल्की सतह का केस है, ठीक है, आपकी एजेंसियां भी हैं। और दूसरी बात ये कि मुल्की सतह से मुराद कि आप अगर हैक नहीं हो सकता, कंपनी से डायरेक्ट रब्ता कर सकते हैं। क्या बात कर रहे हैं, मतलब ये कोई मजाक नहीं है। मैं आपको फिर वही बता रहा हूँ कि किस दुनिया में रहते हैं, यहाँ पे हर चीज़ खुल भी जाती है, हैक भी हो जाती है। ये बात ना करें। वो ना खुलना चाहे फ़ोन खुद से तो वो एक अलग बात है, या उसे कोई खोलना ना चाहे वो एक अलग बात है, उस पर बात नहीं करेंगे। लेकिन याद कराते रहेंगे कि वो अभी तक नहीं खुला, क्योंकि उसमें बड़ा इंपॉर्टेंट डाटा है, बहुत इंपॉर्टेंट डाटा है। दूसरी बात ये कि ज़रा पहले तस्वीरें देखते हैं, थोड़ी सी फ़ोटो सेशन चेक करते हैं, वो बड़ा ज़रूरी है। ये फ़ोटो सेशन चेक करें ज़रा। ये जी आपको नज़र आ रहे हैं जी ताहिर ज़हूर साहब, ठीक है, असमत और ज़ाहिर, ये एडम खोर्स की अम्मा, ठीक है, और असमत आदम खोर और ज़ाहिर ये दरिंदा, और ताहिर ज़हूर, ये तीनों आपको एक फ़ोटो में नज़र आ रहे हैं। और ये मैं इसलिए दिखाता हूँ आपको, बता रहा हूँ क्योंकि इसकी वजह क्या है ये दिखाने की। एक तस्वीर आप देख लें कि किस तरीके से ताहिर ज़हूर और ज़ाहिर झिलमिल हंस रहे हैं, ठीक है। तो ये 3-4 तस्वीरें हैं, ये आप देख लें। तो ये मकसद दिखाने का ये है कि ये जो है ना, ताहिर ज़हूर वगैरह कहते हैं कि हमारा तो कोई लिंक नहीं है और ये सिर्फ हमारा पेशेंट था। तो एक दो तस्वीर मेरे से भी मुझे मिली नहीं फिलहाल। ये ना स्कूलों की इसकी आई थी और मैंने लगाई भी थी वीडियो में। ये स्कूलों में जाके टीचर लेक्चर देता था, ये जो दरिंदा है ज़ाहिर, मतलब ये थेरेपी वर्क्स वालों का टीचर था। कहने का मकसद ये है कि उनका पेशेंट भी था, उनका टीचर भी था, उनके बच्चों के लिए स्कूलों में जाके भाषण भी देता था कि आपने ज़िंदगी में कैसे एक अच्छा जहन पाना है, कैसे एक अच्छी तरबियत करनी है, कैसे एक अच्छा माशरा बनाना है और कैसे तरक्की करनी है। कहने का मकसद ये कि हैरान कौन बात चेक करें, हैरान कौन कि ये दरिंदा जिसको आप दरिंदा समझते हैं, ये बच्चों को टीच करता रहा, जाके काउंसलिंग करता रहा, काउंसलिंग थेरेपी करता रहा उनकी। तो मैंने आपको पहले दिन बताया था ये किस किस्म का मालशियों का दायरा है, नशेइयों का दायरा है। बेसिकली ये नशे की मकदार सेट करते हैं। ये इन्ना का नशा लोगे तो सेट रहोगे, सरूर भी आएगा, डिगोगे भी नहीं। तो ए ज़्यादा लोगे तो इस तरह होएगा, तो मतलब घट लोगे तो कोई फ़ायदा नहीं, पैसे दा है। तो ये बेसिकली एक, फिर मुझे कई लोग कहते हैं कि नहीं जी आप थेरेपी वर्क्स के खिलाफ बोल रहे हैं, थेरेपी का बड़ा अच्छा काम होता है। कि अच्छा काम होता है, मालिश होंगी उत्थे, मतलब वो मालिशी होंगी लैग कर लो। मतलब 7-7 लाख रुपए फीसें लोग बताते हैं कि हम देते रहे हैं बच्चों को नशे से छुड़वाने के लिए, एडिक्शन से। और 7-7 लाख रुपए पर बंदे की एक वो जो सेशन की, महीने की, पता नहीं जो भी। और अंदाज़ा लगाएं कि ये कितना बड़ा इसका वो स्कोप है, ये बिजनेस है बेसिकली। और वहाँ पे होता क्या है वो मैंने आपको पहले बता दिया। और ये तस्वीरें जो दिखाई, ये इसलिए दिखाई कि ये लोगों को पता होना चाहिए कि ये असमत के बारे में भी कहा जाता है कि इनकी पार्टनर है, और ये ज़ाहिर जो है वहाँ पे काउंसलिंग भी करता है। तो ये जो गलत फहमी या खुश फहमी या हैरान परेशान वाली बातें सब करते हैं ना ये थेरेपी वर्क्स वाले, वहाँ पे आके सानू तो पता ही कोई नहीं कौन ने ज़ाहिर कौन है। सानू तो एक फोन आया सी कि मरीज़ है, उन्होंने जाके चेक कर लो। तो वो डॉक्टर वामक जिहड़ा है वो एक टीका लैके चला गया अपने नाल, दिलीप कुमार दे नाम दा, ठीक है। वो दिलीप कुमार वकील सी ना, उन्होंने टीका समझ के लै गया नाल कि जाके मजीज नू ला लांगे। फिर दूसरी बात ये, मैं इसलिए अब ये रिवाइंड करा रहा हूँ, बातें आपको बताता हूँ क्योंकि अमजद का इस पर बात करनी है, उससे लिंक करती है, बड़ी ज़रूरी है। मैं इसलिए थोड़ी सी रिवीजन कराता हूँ। तो वहाँ जाके चौकीदार और माली का जो बयान है, खान सामा का भी खास तौर पे, उन्होंने बयान में कहा कि जब चौकीदार और खान सामा कहते हैं कि जब ये आए ना वहाँ पे टीम आई, तो हमें वो ज़ाहिर के अब्बा जो है वो कराची बैठा हुआ था, उसने फ़ोन कर दिया था कि टीम आ रही है। तो जैसी टीम आई तो हमने सबसे पहला काम किया कि हमने बताया कि ऊपर दरिंदा है ज़ाहिर और उसके साथ लड़की है, और उसको सिचुएशन बताई कि क्या सिचुएशन है। उन्होंने कहा, हमने बताया। और डेफिनेटली ये कॉमन सेंस का सवाल है, फिर मैं कहूँगा सी से कॉमन सेंस किसी में भी नहीं, कि एक चौकीदार खड़ा है वहाँ पे, इस तरह टीम आती है तो उसको बताएगा नहीं कि ऊपर क्या मामला हो रहा है, कि क्यों बुलाया, बताएगा। लेकिन
وہ جو پریس کانفرنس کر کے اپنے گونگلوں سے مٹی چاڑ رہے تھے, اپنے کپڑے بھی صاف کر رہے تھے, یہ کیا ڈاکٹر ماما کو وغیرہ کہتے تھے ہم لوڈو نہیں کھیل رہے تھے, ہم 40 منٹ اس لیے نیچے کھڑے رہے تھے, ہمیں پتہ ہی نہیں تھا اوپر کیا ہو رہا ہے. تو یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ ان کو شوکت مقدم صاحب نے اور سب نے ملزم قرار دیا, یعنی کہ نامزد ملزم, اور ان پہ یہ الزام ہے کہ یہ سہولت کاری معاونت میں وہاں گئے تھے. اب آئیں ذرا امجد پہ, جو سپر مین ہے, جس نے جا کے کلے جفا مارا تھا ظاہر کو, ٹھیک ہے, اس پہ تو بڑی تھیوریز نکلتی ہیں کہ وہ کیوں جفا ڈالا, اور اتنے بریک سے 4 فٹ کے بچے نے ظاہر جیسے ہٹے کٹے کو اور اسلحہ گن چھری سب کچھ ہونے کے باوجود زخمی بھی ہو گیا, گردن پہ پیٹ پہ چھری بھی کھا لی, اور ظاہر کو اس نے قابو کر لیا اکیلے نے. کیسے؟ یہ بڑی ایک لمبی بات ہے اور سمجھنے والے سمجھ سکتے ہیں, ڈوب کے جانا ہے. لیکن وہ ہوا یہ کہ امجد نے یہ سب کچھ کیا اور بڑے آرام سے اس نے جو درخواست دی ہے 30 اکتوبر کو, جو کہ جسٹس طاہر ربانی صاحب کی عدالت میں, اس نے کہا کہ بھائی میں گواہ ہوں, میں سٹار وٹنس ہوں. سٹار نہیں ہوتا وہ جو ٹیچر بچوں کے منہ پہ بناتی سٹار, میں سٹار وٹنس ہوں, تو مجھے جو ہے وہ ملزم کیوں بنا دیا, میں تو اتنا کیوٹ ہوں. تو آج اس کا جو تفصیلی فیصلہ ہے اس میں جج صاحب نے ڈیٹیل اس کو بتائی ہے کہ کیوں یہ ریجیکٹ کرتے ہیں ہم یہ جو تمہاری درخواست ہے. اس درخواست میں پہلے جج صاحب نے لکھا کہ بھائی یہ بندہ کہتا ہے کہ میں مطلب اس کا جو موقف ہے کہ میں گیا اوپر جا کے میں زخمی ہو گیا, پھر واپس ہاسپٹل گیا, پھر میڈیکل لیگو کرایا, پھر میں پنڈ چلا گیا. ٹائم نہیں ملا اسے کوئی پولیس کو بتانے کا کہ میرے ساتھ بھی ظلم ہوا, کچھ بھی کرنے کا. تو اس پہ طاہر ظہور نے بیان دیا تھا کہ وہ غریب آدمی ہے, تو انہوں نے سوچا کہ کن الجھنوں میں پڑنا ہے. اچھا ٹھیک ہے, تو اب غریب آدمی نہیں ہے, اب جو کمپلینٹیں کرتا پھر رہا. مسئلہ یہ ہے, سمپل سی بات ہے. جج صاحب نے بھی اپنے اس میں لکھی فیصلے میں کہ جج صاحب نے بھی لکھا, مزے کی بات ہے یہ جو میں بات کرنے والا ہوں, جو میں کرنے والا ہوں وہ یہ جو فیصلے میں لکھی ہے وہ بھی تقریباً ملتی جلتی, کہ اس بندے نے اپنے ڈیفینس کے چکر میں, اپنے بچاؤ کے چکر میں, کیس سے بچنے کے لیے کرمنل جو اس کے اوپر ایکٹ پہ جو اس کے اوپر پرچہ ہوا ہے, اس نے جو ہے یہ درخواست دی ہے. اور یہ اس سے ثابت ہوتا ہے اس کی بدنیتی, کیونکہ اس نے 3.5 مہینے بعد دی ہے 30 اکتوبر کو. تو 3.5 مہینے یہ کیا کر رہا تھا, ستو پی کے سو رہا تھا, نہیں ستو کہاں پینا, سپر مین ہے یہ, اس کو کیا ضرورت ہے. لیکن میں 3.5 مہینے کیا کر رہا تھا, تو اس نے نہ تو پولیس کو بتایا اپنے واقعے کا, اور نہ ہی پرومپٹلی جو ہے وہ عدالت میں درخواست دی, کوئی بھی ایکشن نہیں لیا. اور جب گرفتار ہو گئے, جیل کی ہوا لگی, اس کے بعد انہوں نے اسٹیپ شروع کیے کہ پہلے مجسٹریٹ کو درخواست دی, وہ میڈیکل لیگو کی, پہلے ڈاکٹروں پہ ڈالا کہ ڈاکٹروں نے غلط وہ میڈیکل لیگو کیا, پھر آ گئی جی انویسٹیگیشن آفیسر پہ, اور پھر ایسا بھونڈا حرکت کی. وہ جیسے آپ کو تو نہیں لکھی, لیکن میں وہ آپ کو بار بار بتاؤں گا, بار بار دیکھو, بار بار سنو, کیونکہ یہ دیکھنے کی چیز ہے. میں بتا رہا ہوں کہ مطلب یہ بڑی ضروری چیز ہے کہ اس نے جب درخواست لکھی اس میں کہا, اکرم قریشی ان کا وکیل ہے تھیراپی ورکس والوں کا, آپ کو پتا ہونا چاہیے, اور اکرم قریشی وہاں پہ ساری جیرا کر رہا ہے, لڑ رہا ہے, یہ آپ لوگ پتا ہونا چاہیے. اور یہ لکھا گیا کہ بھائی جو ہے نا انویسٹیگیشن آفیسر وہ ظاہر کے ساتھ ملا ہوا ہے. تو اس لیے جج صاحب نے کہا کہ یہ کس قسم کا الزام ہے کہ مطلب یہ ریجیکٹ کر دی, تو اور یہ اتنی لیٹ ہے. یہ جو مین جج صاحب نے وہ فیصلہ سنایا اس میں لکھا کہ اتنی لیٹ ہے, تو یہ تک نہیں بنتی. ٹھیک ہے, تو یہ بڑے ایک اچھے فیصلے ہو رہے ہیں جج صاحب کی طرف سے, یہ پوری کوشش کر رہے ہیں, آپ کو پتا ہے, لیکن عدالت اس پہ شکر ہے کہ بڑے اچھے طریقے سے ان کی درخواست کو ہی ریجیکٹ کر دی. تو اس میں اس نے کہا کہ بھائی میری جو درخواست ہے اس کا مقصد یہ ہے کہ انویسٹیگیشن آفیسر اور ظاہر ملے ہوئے ہیں, اور ظاہر کو وہ بچا رہا ہے. اور ادھر ہی اکرم قریشی تھیراپی ورکس کا وکیل کہتا ہے کہ شوکت مقدم صاحب اور جو ہے وہ انویسٹیگیشن آفیسر ملے ہوئے. تو میں نے پھر وہی بات پہلے بھی کی تھی کہ A = B, B = C, سو C = A, کہ مطلب شوکت مقدم صاحب اور ظاہر ملے ہیں, کیونکہ دونوں جگہ انہوں نے تھیراپی ورکس والوں نے انویسٹیگیشن آفیسر کو ایک کو ادھر ملا دیا, ایک کو ادھر ملا دیا. ٹھیک ہے, انویسٹیگیشن آفیسر کو. تو یہ کیسی عجیب بات ہے, یہ صرف یہ بات ہے کہ اپنے مقصد کے لیے چیزوں کو آگے پیچھے کرنا. تو یہ جج صاحب نے بھی آج بیان میں لکھا کہ آپ اپنے ڈیفینس کے چکر میں کیس کو بچنے کے لیے تو آپ نے یہ درخواست دی ہے, یہ صاف ظاہر ہے, اور اتنی لیٹ دی ہے, تو اس لیے یہ درخواست سن ہی نہیں سکتے. یہ بات ہی ختم, کہانی ختم. اب آپ کو میں نے یہ تصویریں دکھائیں, یہ امجد کا بتایا کہ یہ معاملہ ہے, موبائل کا بتایا. عدالت کے پاس جو کیس یہ لگا ہوا ہے, اس کی جو ڈیٹ ہے وہ 14 دسمبر تک اپروکسیمیٹلی اس کا فیصلہ ہونا ہے. یہ اب آپ دیکھ سکتے ہیں تقریباً 22-25 دن رہ گئے, مطلب 1 مہینہ بھی نہیں رہ گیا. 2-3 پیشیوں کی بات ہے, 2 گواہ نور مقدم کے والد صاحب نے اور کروائے ہوئے ہیں کہ اور ان کے ہوں گے, اور اس کے بعد فائنل جیرا ہوگی, اور ٹرائل کورٹ اپنا فیصلہ مجھے امید ہے سنا دے گی. اور اس میں
جو یہ جو مین کلپریٹ ہے اس کا بچنا تو مجھے نہیں مشکل لگ رہا ہے، مجھے آسان نہیں لگ رہا، اور ایک اپنی رائے ہے مشکل لگ رہا ہے اس کی سزا ہوگی. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ تھیراپی ورکس اور عصمت جو کہ ضمانت پہ رہے ہیں کیا ان کی بھی سزا ہوگی اور ان کی پھر دوبارہ گرفتاری ہوگی، کیونکہ ضمانت تو ریورس نہیں ہونے والی اتنی آرام سے. تو اس پہ اسی لیے میں نے آپ کو دکھایا کہ یہ جو اتنی شریف بی بی ہے نا، جو عورت ہونے کی بنا پہ ضمانت لے کے بیٹھی ہے، جو کہ درندے کی ماں ہے اور سمجھتی ہے ہم نے کچھ کیا ہی نہیں ہے. تو یہ طاہر ظہور کے ساتھ جو تصویریں دکھائی ہیں آپ کو اس لیے دکھائی ہیں آپ کو اندازہ ہو جائے کہ یہ کون ہے. باقی باتیں میں نیکسٹ ویڈیو میں کروں گا کیونکہ ٹائم زیادہ ہو گیا اس ویڈیو کا. تو ڈرامہ انڈرسکور اور انڈرسکور حقیقت عصمت کے علاوہ ہر کوئی یہاں میسج کر کے بات کر سکتا ہے. چینل بھی سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن بھی پریس کیجیے گا. چینل بے شک عصمت بھی سبسکرائب کر دے. خیر نیکسٹ ویڈیو میں اجازت دیجیے گا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.